رفت تاجیر سر خود ہاں وہاں حاضر شوے اور جاؤ اور اس کو دیکھو ڈھونڈو اور حاضر کرو. اس کا پتہ یہ ہے کہ جامع دارت زلالو لالی رنگ کا تو اس کا لباس ہے اور اس کا تاج جو ہے آدھا بلبل حباب تاج نیم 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 تاج از حباب اور نیم حباب جو ہے اس کا تاج ہے اور عقل و دانش اس سے بالکل بے خطر بے خوف ہے. عقل و دانش کو کوئی اس سے خطرہ نہیں. اگر وہ کڑوی چیز ہمیں کوئی دے تو میں حلوہ جیسی چینی اپنی جام اس کے جواب میں دینے میں تیار ہوں. اور اگر پوشیدہ رہ جائے اور آتے ہی نہیں ملے ہی نہیں تو پھر تم سب جہنم میں جاؤ. ڈوبنے والوں تم سب جہنم میں جاؤ. لیکن اگر مل جائے کہ دختر شب گر تم تند و تلخ گل رنگ و مست, اور وہ دختر شب جو ہے تند ہے تلخ ہے گل رنگ ہے اور مست ہے, گر بے آبیدش اگر اس کو پاؤ مسلو خانہ حافظ بریز اس کو حافظ کیا پہنچا دینا. مجھے بڑا دلچسپ لگا کتھا تو میں نے کل نشان کر دیا یا رات میں لائیے. آتا گیا
مرحبا
عورت آدمی ہے اور اگر آپ سے کہا ہوتا اگر اس سے کہا ہوتا ابھی تو آئے تو میں تو